السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة آية نمبر 79 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون بس ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں اور پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے تاکہ وہ تھوڑی سی قیمت حاصل کریں بس ہلاکت ہے ان کے لیے اس وجہ سے جو ان کے ہاتھوں نے لکھا اور ہلاکت ہے ان کے لیے اس وجہ سے جو وہ کماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب بنی اسرائیل یہود و نصارہ کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ان کا تعلیم یافتہ طبقہ جو تھا ان کی یہ حالت تھی کہ جب ان سے کوئی مسئلہ پوچھتا کوئی بات دریافت کرتا تو وہ اپنی طرف سے لکھی ہوئی باتیں ان کے سامنے رکھتے اور چند دنیاوی ٹکوں کے لیے وہ اپنی طرف سے لکھ کر اس کو اللہ کی طرف منسوب کر دیتے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے حالانکہ ایسا نہیں ہوتا تھا وہ ان کی اپنی لکھی ہوئی باتیں ہوتی تھیں جنہیں وہ اللہ کی طرف منسوب کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان کے لیے بڑی ہلاکت ہے تو افسوس کی بات یہ ہے کہ موجودہ دور میں بھی ایک طبقہ ایسا موجود ہے کچھ لوگ ہیں جو اپنی باتوں کو یہ باور کرواتے ہیں کہ یہ شاید اللہ کی طرف سے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کی ہوئی بات ہے اور یہی حق ہے حالانکہ وہ قرآن اور سنت کے بالکل خلاف ہوتی ہے صرف اور صرف چند دنیا کا مال حاصل کرنے کے لیے چند ٹکے حاصل کرنے کے لیے تو ہمیں اس سے گریز کرنا چاہیے کہ ہم کسی بھی ایسی بات کو جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے نہ ہو اسے ہم اللہ اور اس کے رسول کی طرف منسوب کریں کیوں کہ یہ بہت بڑی ہلاکت ہے کہ کسی بھی اپنی طرف سے گڑی ہوئی بات کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف منسوب کیا جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ بولے گا تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کو بنا لے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ تم اہل کتاب سے اللہ کے حکم کے بارے میں کیوں پوچھتے ہو حالانکہ تم جانتے ہو کہ انہوں نے اپنی کتابوں کو تورات اور انجیل کو بدل دیا اور اس کے اندر تحریف کی اور وہ کبھی بھی تم سے تمہارے اوپر نازل ہونے والی کتاب یعنی قرآن مجید یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ہرگز نہیں پوچھتے تو پھر تم ان سے کیوں پوچھتے ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم اہل کتاب کی باتوں کو نہ سچا کہو اور نہ جھوٹا کہو اور صرف یہ کہو کہ وہی حق ہے جو اللہ کی طرف سے ہے اور جو اس کے علاوہ ہے وہ ہرگز بھی حق نہیں ہے تو اس لیے ہمیں جب کسی کو کوئی بات بتانی ہو خصوصاً ہمارے جو علماء کرام ہیں جب ان سے کسی بھی بارے میں سوال ہو کسی بھی مسئلے کے متعلق پوچھا جائے تو وہ ضرور بالضرور قرآن اور سنت سے دلیل دیں نہ کہ اپنی طرف سے گڑی ہوئی باتیں یا سنی سنائی باتیں یا بزرگوں کی باتوں کو سامنے لائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بنی اسرائیل یہود و نصارہ اہل کتاب کی ان عادات سے بچنے کی توفیق دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن و سنت کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ